السلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا سید المرسلین، الصلاۃ والسلام علیکم یا رحمۃ للعالمین وعلی آلک وصحابک یا شفیع المذنبین، نحمد و نصلی و نسلم علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذهبوا بقمیصی هذا فألقوا علی وجه ابی یأتی بصیرا، آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسول النبی القریم، ثنان علی ذلك لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین، والحمد للہ رب العالمین، اول اللہ علی عالم جو دھنی قادر پہنجی قدرت سی قائم آہے قدیم، والی واحد وعدہ رازق رب رحیم، سو سارا ہے سچو دھنی چہی حمد حکیم، کرے پان کریم جوڑوں جوڑ جہان جی، جوڑے جوڑ جان جی جڑیں جوڑیائیں، خدا وند خاص خلق محمد مکائیں، انا مولا کونت محبوبی کلموتیں کریمتے چٹو چیائیں، لکھی دنائیں بئی سراؤں سید کے، صدایں درودوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا، خدا لسنت کو آباد رکھے میرے محمد کا میلاد ہوتا رہے گا، ارشن متھے عربی ویو بلغ الولا بکمالی، سارو جہان روشن تھیو کشفت جا جمالی، خصلتوں سبھی مصطفیٰ جو سٹھیوں حسنت جمیع خصالی، مومن سبھی دل سان پڑھو صلو علیہ وآلہ، ولی فضل شریف صلی اللہ علیہ کہیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، جے کہ مدینہ والے سینا پیارا بھائی ہتھ مدے کرے والے سا سرکار پیارا ہے،
آیت وہی دانا بہیں تا متھے ہو جن اڑے عشق ہے محبت سان درود پاک پڑھو ایو تصور کیو تا جو ہے نا پاک محفل میں مدینے وارو سائیں بھی موجود آ جو سبحان اللہ سبحان اللہ آئے رسولم جو کی دو تا مصطفیٰ حیات النبی بھی آئے غیب دان نبی بھی آئے اے مصطفیٰ آزم آزم نبی بھی آئے ایو عقیدہ رکھی کرے بھئی تا متھی ہو جانے تصور میں گمبد خضرہ جی ایو بھی تصور ہو جانے سرکار خودی رہے با انشاءاللہ سرکار تمہاں سا جو درود پاک بودھن دا وہ مہو سنانی دا بھی سہی اوہ سرکار ہو دے پاک میں دعا بھی فرمائی دا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تمام حمد و ثنا تعریف اللہ تعالی جل جلالہ امن والو جی پاک ذات بابرکات دے متھا جے رب کریم جا تماں اساں دے متھا کروڑ احسان او رب کریم جے کو خالق بھی آ مخلوق بھی آ رازق رؤوف رحیم رب جے رب کریم بے شمار نعمتوں تماں اساں کے عطا فرمایو ان رب کریم بہت عطا فرمایا یہ اللہ کی نعمت ان رب کریم بپیر عطا فرمایا یہ اللہ کی نعمت ان رب کریم باکھیوں عطا فرمایو یہ بھی اللہ کی نعمت ان رب کریم زبان عطا فرمائی ان رب کریم جسم جو ہر عضو عطا فرمائیو ان رب کریم تمہاں سانگے قرآن عطا فرمائیو یہ بھی اللہ کی نعمت ان رب کریم تمہاں سانگے مسلمان بنائیو یہ بھی اللہ کی نعمت یعنی اللہ جو نعمتوں بے شمار جیتری بھی تمہاں سانگے شمار کہوں صبح جو شمار کہوں شام تھی ویندی شام جو شمار کہوں صبح تھی ویندی دین گزری ویندہ ہفتہ گزری ویندہ سال گزری ویندہ تمہاں سانگے پوری حیاتی ختم تھی ویندی پر اللہ تعالیٰ جو نعمت شمار نکر سکنا سی اللہ تعالیٰ قرآن کریم ارشاد فرمائے وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتُ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اے بندہ جے کرے ماں اللہ جو نعمت شمار کندے حیاتی گزری ویندی پر ماں اللہ جو نعمت شمار نکر سکندے پر ہاں ایک ایلی نعمت ہے اللہ تعالیٰ دنیا جے تک دے دے ناظر فرمائیا اللہ تعالیٰ فرمائے سب نعمتوں ماں عطا فرمائیون پر ماں اللہ تمہاں دے تھوڑو نکیوا ماں اللہ تمہاں دے احسان نکیوا ایکڑی نعمت ماں اللہ تمہاں دے موقع لے کرے اوہ ماں اللہ جے ایمان ورنز مطا عظیم تھوڑو سبحان اللہ گالے سمجھ میں یاد ہے تو مدے کرے جو سبحان اللہ سبحان اللہ اوہ اکیلی نعمت آ مدینے وارو شائن آواز نہ ہے سبحان آجو گلو مجھے کھلن دو انجا ملڈا پریشان نہ تو دا برماتوا کے چست رسا یہ نہ دے سائن محمد یوسف ناتی پڑی ہوتا جلائے کے مشہور از بسان گال ختم دی اسان جو درگاہ شریف آئے ہوتا اسان جو کچھ کرم ہوتی دو نا تو تمہاری مایوس بیٹھا ہو مایوس نہ بے ہو انشاءاللہ میں مدینہ والے سے جو شان و قرآن میں بیان کندوس پر تمہاری جی چالا کی مرسا بھلی مجھے آواز بیٹھا گا پر تمہاری ہوشیار رہے تمہاری جو تکلو صحیح ہے گال ہونے تو بہت مدد کرے جو سبحان اللہ سبحان اللہ یعنی مدینہ والے سائیں تھوڑے سے لاؤڈ ہوگی آواز کی بتا ہے سنت بلو چس طرح گھومدہ لاؤڈ کھول پہ جائے یہ آواز ٹائم نہ ہے پسند لیا آواز کی کھولا کھول میں کھول پہ میرا دا مدینہ علیہ سائن جو لاؤڈ میں شکی آواز میں جی آواز کھول پہ جی آواز کٹا پان لاؤڈ ڈاڑا جو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرمائے تو میں کو تھوڑے ایمان آرے دے گئے ہو مجھا مولا کیلے تھوڑے ہو اللہ تو فرمائے بھی نعمتوں ماں تواں کے نچوں میں یاد رہے ہیں ایکڑی نعمتہ ماں پہ جو محبوب ہو
مدينة وارو سائن تواني مغل ايو مالا جورو تھورو تھا مطا جدا مولو صاحب جي آل کے جانے قرآن تو بتایا تو جا کر قرآن یاد کیو اللہ تو فرمائے لقد من اللہ علی المومنین اذ بارو فیم رسولا تو توسی بارو اللہ تو فرمائے ایمان آرد تھورو دو یا اللہ کرو تھورو اللہ تو فرمائے تو ماں پہ جو محبوب ایمان وارن نے بوک لے بے ایمان لے ما اللہ پہ جو محبوب نہ موک لے موک لے تو ایمان وارن اتنی سبحان اللہ پیرے گا تھا وتھی گیا نا وتھی اب وہ سائیں مو یوسف ناد بڑے کو وتھی بھر گیا دیو منا خالی جگہ جگہ ہی وقت بھرے چلے کافی دوست ہوتی ہویا پر اللہ کو بھرے وری بیا اچھی تھا وری تا سب سو جوتی اگتے جب دے سر کے مدینے والے سائیں تھے تھوڑا سا سو جو تمام بھی تمام مو سے وجو تے ماں تمام تے وجو انشاءاللہ کرا وری آیا شایا دی وچی میں سوی جو سب جگہ تاپو تے آئے ہو سن کے مدینہ والے سنجھ ملا دی آنے صحیح ہے بے شمار صلی اللہ علیہ وسلم تمہاں سنجھ پیارے آقا تاہدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم باغذات بابر کا جمتا جے پیارے نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دی تفیلی اللہ تعالیٰ نے کائنات کی پیدا فرمائے ہو جے مدینہ والے سائیں نہ ہو جیا تو حضرت آدم علیہ السلام بھی نہ ہو جیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نہ ہو جیا حضرت موسیٰ علیہ السلام نہ ہو جیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہ ہو جیا سب تو آسمان نہ ہو جنہا سمندر نہ ہو جنہا دریا نہ ہو جیا اے پکشی نہ ہو جنہا جانور نہ ہو جنہا جیت نہ ہو جنہا جن نہ ہو جنہا انسان نہ ہو جنہا کائیں ناج ذرے ذرے نہ ہو جیا جے اللہ تعالیٰ پیدا کیا تو سب کے تمام سا جا کا مدینہ والے سہنجے تفیلی سبحان اللہ جے مصطفیٰ نہ ہو جے ہاں تو بھی نہ ہو جے ہاں ماں بھی نہ ہو جے ہاں نہ ہو جا ہاں کوئی بھی نہ ہو جے ہاں یہ پوری کائنات اللہ پیدا گئی ہاں صدقے میں نے پیارے ہیں بھی مدینے والے سے یہ تو فیلے سبحان اللہ ہم دو سلات کا عمر نیا دیواز بل اترام پیاری نورانی روحانی ایمانی قرآنی بھاگواری جماعت جیانتا اللہ تبارک و تعالیٰ اج تمہاں سا جمدہ کرم فرمائے وا یہ اکواری میں فلسی فرمائی اساں جی پیارے دوست محترم جناب علی حسن شر حسینی صاحب جن پینجے برادر جی عیسیٰ علیہ السلام جلائے اے حضور علیہ السلام جی میلاد پاک جی میں فل گئی سرکار جو شان بھی جلدو اے جی برادر اکرامی کے بھی اللہ تعالیٰ عظیم مجردہ فرد خیرات تمہاں سا بھی گندہ ہوں پر جہے خیرات میں اللہ جی اللہ جو ذکر ہو جے اے مدینہ والے سے جی تعریف ہو جے اللہ جی ولی جو ذکر ہو جے انہوں نے خیرات جی نیکی جو اجر ہنیا بھی زیادہ ہوں گو انشاءاللہ تعالیٰ ہی گناہگار جے کا موعد کریم آہ قرآن کریم جی تلاوت کیا ان آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ پیارے پیارے پیغمبر حضرت یوسف علیہ السلام جو ذکر فرمائے اللہ جو نبی حضرت یوسف علیہ السلام جلے پان نٹو گا بھاور ہے انہوں نے اٹھی کرے بابے کہاں کہیں بانے دا خوئے میں سلائن دا اللہ جی قدرت سا وہ اللہ جو نبی علیہ یوسف علیہ السلام ہوتا ہے انہوں کافر آئے انہوں کافر وارن حضرت یوسف علیہ السلام ہوتا اٹھی کرے مصر سے شور میں آیا اللہ جی قدرت ہے اللہ جو پیغمبر حضرت یوسف علیہ السلام ہرندے کافی سال گزریا جوان تھو اللہ تعالیٰ مہربانی کئی او یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ تھو ڈاڑے ہرن تھو سبحان اللہ سبحان اللہ
గాలి సంజనజల కులియతమతి వర్ద సుబానల్లా సుబానల్లా హాలి నగర రేఖాలకు ఆక్రమే ఏకబతే గతాల బతే గత సరేసన ఆక్రమే బట దేగి వరి బతే జమదారి ఖారాయ బస అల్లాహ్ నే నబీ మిస్ర్ జే బాదశా థో ఉన జమానె మే వరి సాల మే డుకర్ పిదా థో بھار پریشان جات اناج کٹھو جی لکشم لے تے مصر دے بادشاہ وا انو ڈور اناج آیا بھاوٹ اللہ دے نبی حضرت یوسف علیہ السلام پنج بھاو نے سنا تو پان مصطفی فرمائیں اے مجا بھاورو دو خبر مجھے باپ یعقوب علیہ السلام جو کیڑو حال ہے بھاو نے عرض کیو تے یوسف علیہ السلام تونجی جدائی میں 80 سال بابو یعقوب علیہ السلام روندے روندے اکھن دے آرو پردا اچ ویا نظر کمزور تھی پئی ا پاں اللہ دے پیغمبر تو فرمائے اے مجا بھاو پریشان نہ تھو گھبرایو نہ یہ مجی قمیص وٹھو یا قمیص کھنی کرے مجھے بابے دی اکھن دے متھا رکھا تا بابے دی اکھن دی روشنی باہر تھی بوندی سبحان اللہ دسو اللہ دے نبی اے اللہ دے نبی جو علم غیب ان آیت کریمہ میں ماتا گیا اللہ دے پیغمبر حضرت یوسف علیہ السلام دے علم غیب ثابت کرو تا اللہ دے نبی فرمائے بو جی قمیص کھنی وجو پاڑ مصر میں آ بابو پریا اتا دو توے تا مجھے کمیز کھڑے گا بابے دی اکھن دے رکھا دو تا بابے دی نظر اچھی ہو دی اے اللہ دے قرآن گواہ ہوا تھے بھی یہی جنہیں باہر کمیز کھڑی بیا بابے دی اکھن دے مدہ رکھا دا بابے دی اکھن دے روشنہ باہر دی بھی تا ہے حضرت یوسف علیہ السلام جو علم غیب آ اتے مسلمان منہ دو آوہ دا یہ قرآن ہے تیرا سیبا رسول یوسف صحیح گالا اللہ نے نبی کی علم باقی جنہیں مصطفیٰ دی گال دیئے تھے اتے مسلمان پہنچے کندہ کے ہیرے ہو رہے تھے رو رہے پتو پہے انہا مسلمان تھی مدینہ وارے سائیہ سا نہ پہیا مصطفیٰ دا عشق نہ ہے جے عشق ہو جے ہاں تا حضرت یوسف علیہ السلام جے علم کے بگے منی اتھو تا وہ منیوں پہے تھے مدینہ وارے سائیہ کے بھی رب کریم کائے ناج زرے زرے جے علم اللہ کی ذات عطا فرمائے وائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری مرشد حسین سرکار جی آمد اللہ جو نبی تو فرمائے قرآن کریم آتے رنسی بار سورہ یوسف ازبو بکمیسی آزا اللہ جو نبی حضرت یوسف علیہ السلام تو فرمائے اے مجھا بھارو یہ مجھے قمیض کھڑی ونیا بابے جی اکن جے مدار کندا بابے جی اکن جی روشنائی پالتی پوندی اللہ جو قرآن تو فرمائے فلما انجال بخشور فلقا علا وجی فرتت بصیرا اللہ تعالیٰ فرمائے جنہیں باہر نے اوہ قمیص حضرت یعقوب علیہ السلام جے چہرے دے رکھیا اکھن دے رکھیا اکھن دی روشنائی بال دی بھیا پتو پے اللہ دے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کے رب کریم دی ذات با برکات علم کے بتا فرمائے آئے قرآن میں ثابت اللہ تعالیٰ دے نبی کے علم اول تھو بدائی تا سان جو سائیں جے مدینہ وارو سائیں نہ جے ہاں تا یوسف علیہ السلام بھی نہ جے مصطفیٰ جے صدقے اللہ جا نبی پیدا تھو یوسف علیہ السلام نبیہ پر مدینہ وارو سائیں جو امتی بھی آجو سبحان اللہ
کیا اللہ جنبی امتیا میسا کوارے وقت میں اللہ تعالیٰ عالم ارواح میں انہا رب کریم جسم پیدا نہ کیا ہے اللہ تعالیٰ روح پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ ہر انسان جو روح پیدا کرے رب کریم قریب محفل میلاد کوٹائیا کھلیت مدے کرے جو سبحان اللہ مانو چوندہ اندر محفل میلاد شوقا بھی دیتا پر مجھا دے شدیدے ہو یہ محفل میلاد اللہ تعالیٰ زیداد بابرکان عالم ارواح میں ملائیہ اللہ تعالیٰ یہ محفل کوٹائے کرے رب کریم فرمائے عام انسان جا روح نہ چننے صرف انبیاء اکرام جا روح چننے نبین جا روح چننے نبین جا روح آیا انے اللہ تعالیٰ تو فرمائے قرآن کریم سورہ آل عمران اللہ تو فرمائے وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ اللہ تعالیٰ فرمائے اے انبیاء کرام جارو ہو تیرے رب کریم تواں کے نبوت عطا فرمایا تواں پہ تے امت کے پانا تے کلمہ پڑھائے انہ زمانے میں موجو آخر زمان بھی تو نبی نما کہتے بھی زمانے میں چھے پانا تے کلمہ نہ پڑھائے جو موجے دل پر ابھی بدے سب کلموں پڑھ جو سبحان اللہ پانا تے کلمہ نہ پڑھائے موجے دل پر دے کلمہ پڑھائے جو ایک پانا بھی کلمہ پڑھ جو پتو پہو جے نبی مصطفیٰ تے کلمہ پڑھن تو وہ مدینہ وارے سے جائے یہ نبی بھی امتی تھا اے یا میلاد ساگی تے وہ جے محفل میں مدینہ وارے سے جی تعریف ہو جے جے محفل میں مصطفیٰ تے والدین کریمین جو ذکر ہو جے جے مصطفیٰ جے محفل میں مدینہ وارے سے جو شان ہو جے علم کے جو شان ہو جے کہ بھی شان ہو جے انہیں کہی تھا محفل میلاد جے وہ ہے نا یا محفل میلاد اللہ تعالیٰ عالم ارواح میں رب پان ملائیا اے محفل میلاد اللہ جی سنت ہے ایسا سنی بھی قیامت ہے یا محفل میلاد پیا ملائیدہ سے بھلی کرکن آرہا کرکن آش کا ہمیں سے مرکن آرہا سبحان اللہ آنے تاہاں اس کا ہی بیٹری کے تھوڑے چارج کا جی یقین تھا ہوتی مجھے کہ مایوس سی آؤ جب کو اس کا ریبیٹی چارج کرے تو ہوتا مجھے کہ رسامہ سرکار جی محفل کھے شکوار سجائیں دا یہ نا سب کو پڑھائیں دو ہوتا مجھے کہ رہی سب کو ہوتا مجھے کہ رہی پڑھائیں دو وہ مانگ دے گا دوست سرکار جی محفل زدہ سرکار جی محفل
ಆಚರಣೆ ಆಯೋ ಜಾಲಿ ಎದುರು ಕಾಡು ಅದ್ರದ ಅಸಿನ ಎದುರ್ಕೋ ಮಾಡ್ತೀವರಿ ಸರೇ ಕಾರಿ पर जे तू चाहे तमाम वलिया दुआ घुरा त
قطوں جو پٹرو مدینے وارے سائے جو عاشق تھے بعد میں قرآن پڑھے تمام دعا بے دوستیو قبول تھی ویندی یعنی اللہ جو ولی پنجے مرید کے دو فرمائے اے مجا مرید افلی دعا کرے دسا جا بچا مدینے وارے سائے جا عاشق تھے سبحان اللہ تو قرآن پڑھے اول عشرت المستفادا پو قرآن اللہ جو علی نبی و رسنا سرکار جگہ محبتا و ہر شیر کا مقدم مصطفیٰ جو عاشق ہو جی عالم دین سے تھے مصطفیٰ جو عاشق ہو جی قاری تھے حافظ تھے ناظرہ پڑے فقیر تھے انہوں جی ہر نیکی بات قبولا جی مصطفیٰ جی محبت نہ ہے بھلی عالم ماں قاری آ حافظ آ ناظرہ مارے آ پانگے فقیر سمجھے تو ڈالی رکھے بڑکا رہے یہ عباد اللہ تعالیٰ کے قبول نہ ہے رب کے رسول مدینہ وارو سائیں بری جہان اللہ جی رضا چاہیں دا اللہ مدینہ والے سنجی رضا تو چاہے مارد ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہاں سنجی آقا مدینہ والے سنجی رب کریم علم کے بتا فرمائے وا دادا جو سبحان اللہ جے کہ تھکیا نا حتم تک مرسا سب تھکیا ہو ماجم جے کہ تھکیا ہو حتم تک سب نے حتم تک بس وہ مالا وراجے کے نتھے کیا ہوئے ہیں تمہتے کے جلسہ آمان سبحان اللہ تمہاں پٹر پیان سوئی ہوتی سے اچھو بچھو اللہ تعالیٰ مدینہ آرہ سائیں کے علمے کے مغالب کیا سورہ سائیں سجل سائیں رحمت اللہ سب جو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ جو کامل علیہ انہوں سجل سائیں جے وقت میں بس شخص ہے آپ پاہاں میں دوست نالو ان عیسیٰ موسیٰ سجل سائیں جے برسان گوٹ ہو گاری موری زا جایا کوری تاہاں میں تو کوئی کوری نہیں رہے دی آئے آئے تو گھتا ہے اور ہی تو آخر میں لہاں تو پوری سامور کوہاڑی جلے بھی رہتا ہے میری ایرے گھوٹ کی بھی مہاں میں تو گالو کیا تھا رہی آخر میں تاہاں تھی بھی کوری جس ہی تاہاں تھا اچھا دے کے یا مدامہ تاہاں جنہیں مصر کا شام ہو بیا تزاج آیا کوری انہوں نے عقید ہوئے تھا مدینہ والے سنگ علمے کے ابنائیں اللہ دے ولی ان کے خبر نہ پہن دیا عجیب اللہ مسلمان آئے نہ کہاں دنیا میں شاہ جا ولی ہے شاہ ولی نے اٹھتا ہوں چرے آتھا ہو جو کٹا ڈارے ہوتے اللہ کا ڈارے ہوتے اللہ تو انہوں نے عقید ہوئے تھا اللہ دے ولی ان کے خبر نہ پہن دیا علم نہ ہے مدینہ والے سنگ علم نہ ہے یہ عقید اور عقید علم میں چند پیدا ہنے حلو دا سجل سائیں دے رات رہو دا وہ سجل سائیں دے نالا بھی بیدا مٹائیوں دا اے ذات بھی مٹائیوں دا گوٹو جو نالو بھی دوستو سجل سائیں کی خبر پوے اللہ جو ولیہ تیرے سائنے کے علم ہو جے علم کے بجو وہ منگی دا دے تو مصطفیٰ کے بھی علم کے بھائی نہ تو وہ کہنے بھی علم نہ ہے آلہ ہی وہ عقید رکھی کرے خراب ہو سونے سجل سائیں جی درگاہ دیا رات و ٹیمہ سونے سجل سائیں پشا فرمائی تمہاں کیے رائے ہو چہیں اسا زاج سید آئے ہویا کوری ہویا کوری چہیں سائیں سید ہو سائیں اہل بے سمجھی کرے بری عزت کی تعظیم کی اللہ جو علی دا سمجھی دا کورا نبر سید سرین جے کرے اللہ جے علیہ نسبت کرے اور اعترام کیوں راج مانی گھارائی بسرا حرشو عزت اعترام کچھری صبح سائیں بشا فرمائے تاہاں گوٹو جو نالو سائیں وہ بھی مٹے ہوں اے تمہاں جو نالو سائیں نالا بھی مٹے ہوں صبح جو ٹیم جو سائیں ناشتو خارائے ڈاڑی عزت گئی کچھری گئی آخر میں سائیں کو موقع لائے اندہ سائیں موقع لینیا ہانے موقع لائے کرے تھوڑ ہوتے ہریا پانے میں کنے میں آنے سسو کرنا سجل سائیں سامنے سے پانے میں چوندہ کنے میں رٹھئی چوندہ اندہ ولی ان کی خبر کو دیا اے نبی کے علم میں گیبہ کاتھیا سری رات رہے آدھے سجل جائیں گے اسا نالا مٹایا سے ذات مٹائی سے گوٹا جو نالا مٹایا سے پر سجل جائیں گے تو خبر پئی کاتھیا ولی ان کی علم کاتھیا مصطفیٰ کی علم میں گے یہ پانے میں کنبا سجل سائیں سامنے سی رڈا جو سبحان اللہ حتمتے کرتا سبحان اللہ
சச்சலு சாய் சாமரிசிக்கு பான பரமந்தா ஏ சக்சு பமண்ட மாலிக்கு எக்குமா மா சேர டாயவா ஓ மாத்ரா ஏ படி புதாய் சாய் சாது பரமாயே ஓ கோரி ஆயோ கோரி சாதி ஜி கை தவ சோரி நாலோ ஈசா முசா ஆ
مسلمان منیا تو واقعی یہ گل صحیح شادی کرے ان کے ساتھ ذری خبر پوندی ہے یہ چوندار یہ تھیوا یار ان علم کے منن تھا ان سارے علم کے بغ منن تھا تیرے مدینے والے سنجو وارو تو اچے اتے موہ کے وری ہڑے ہڑے کندا تو پیو تیرے دی مدینے والے سنجو لگیا تو تما اس کی جو سبحان اللہ ओ मुसलमान बारे
گے اٹھن جے سینے جو علم بھی عطا فرمایو آئے سبحان اللہ تو تمہاں جے سینے جو علم بھی اللہ تعالیٰ مدینہ وارے شائن کی عطا فرمایو او بنی جان جو سردار نبی اے قیامت جے لیارے اللہ تعالیٰ صدق نبی جی نبی جی صحبت کرے اے ولی جی صحبت کرے قیامت جے اللہ تعالیٰ بہ جانور اڑا ہن جن کے رب کریم انسان واری صورت رہی کرے جنت میں داخل فرمائندو ڈاڈا ہاتھ مت کر سبحان اللہ سبحان اللہ ڈھلا جانور ڈاڈا آواز بنا بہ جانور اللہ دے نبی دی صحبت کرے اللہ دے ولی انسان محبت کرے ان کے اللہ تعالی انسان واری صورت رہی کرے جنت میں داخل فرمائندو توجہ کرے بولو نو جانور دا ذکر اللہ دے قران میں ہے ہکڑے دے حدیث پاک میں سب کا پہلو جانور حضرت موسی علیہ السلام دے قوم میں جکا گو ہی بنی اسرائیل میں انہاں گو دے واقعہ ٹھگو آ او گو اللہ تعالی دے نبی حضرت موسی علیہ السلام دی صحبت دے کرے قیامت دے اللہ تعالی انہاں کے انسان واری صورت رہی کرے جنت میں داخل فرمائندو ڈاڈے ہاتھ مت کر دے سبحان اللہ سبحان اللہ تیرے سی بار سورہ بقرہ اللہ نے فرمایا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً سبحان اللہ اللہ تعالیٰ جے نبی جی صحبت کرے قیامت جے جارے اللہ تعالیٰ انہاں گواں کے انسان واری شود رہی کرے جنت میں داخل فرمائیں دو بے جانور حضرت عزیر علیہ السلام جو گدھو اللہ جے نبی حضرت عزیر علیہ السلام پان گرہ دے سوار کی دعا بیت المقدس میں دعا اللہ تعالیٰ پیجے پیغمبر کے موت رنوا سو سال اللہ جو نبی اللہ آرام میں آ اور گرہ کے بھی اللہ تعالیٰ سو سال دے لائے موت رہی سرے گا جب اللہ تعالیٰ اٹھا رہے گا رب مشاہدو فرمائے اے عزیر علیہ السلام دے خبر ماں اللہ تعالیٰ دے کہ کتر ٹیم آرام نہ ہو آنے تو شجاہ دے گا ارد گر مدا مولا اکڑو بہارو یا دیے جو کجوسو اللہ تعالیٰ فرمائے اے عزیر علیہ السلام بلکہ ماں اللہ تعالیٰ دے کہ سو سال موت نہیں کرے ماں اللہ تعالیٰ وری تو کہ زندہ فرمائے آئے سبحان اللہ وانو جو اللہ ہمارے کے پیندے گرہ کے رشو انہیں کے بھی ماں اللہ زندہ فرمائے یعنی حضرت عزیز علیہ السلام جائیں گرہ دے سوار تھو اللہ سواری اللہ جے نبی سا صحبت رکھے دی قیامت جے آئے انہ دراز کو سکے بھی اللہ تعالیٰ انسان واری صحبت رہی کرے جنت میں داخل فرمائیں دو لے جاتا مدے کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ ایٹھے جانور ٹھے جانور حضرت عزیز علیہ السلام جی ناچی اللہ جو پیغمبر قوم کے تبلیغ دعا قوم وارا سبردان نائن پانا فرمائے تو ہمو کا موجدو گھو قوم وارا رکندان دیکھ رہے تو اللہ جو نبی آ ہنا پہاڑ ما ہنا پتر ما ہنی ڈاچی پیدا کرے ریکار اللہ جو نبی حضرت شاہ علیہ السلام اللہ جی بارگاہ میں دعا کرن دعا اللہ تعالیٰ نبی جی دعا کے قبول فرمائیں دعا حضرت شاہ علیہ السلام جی دعا جی برکت سا اللہ تعالیٰ پہاڑ ڈاکی تو پیدا فرمائیا پر ڈاکی سان گھڑ انہوں نے بچوں بھی اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے ہوا ہے سبحان اللہ اللہ جو قرآن نے فرمائے تو سی بار ہوا سورہ آرائے میں کھولو حاج ہی ناقت اللہ لکم آیا وہ ڈاچی اللہ تعالیٰ جے پیغمبر حضرت شاہ علیہ السلام جی صحبت کرے نسبت کرے قیامت جے دیارے اللہ تعالیٰ ہم ڈاچی جی بھی انسان آری صورت رہی کرے جنت میں داخل فرمائیں دو یہ گھنا جانور تھا آواز جی گھنا ٹھو جانور دسو تھا گچے والا میتھ